चलो आज लॉन्ग ड्राइव पर चलते हैं। शहरी ने, जो आज ऑफिस से जल्दी घर आ गया था, फरवा से कहा। किस खुशी में वो, जो अभी नहा कर निकली थी, अपने बाल ड्राई करते हुए बोली, इसलिए कि मैं आज बहुत खुश हूँ। मेरी कंपनी ने मुल्क की बेस्ट कंपनी का अवार्ड जीता है। इसी खुशी में मैंने तुम्हें लॉन्ग ड्राइव पर ले जाने का सोचा है। ओके, तुम आधा घंटा ठहरो, मैं आई, फरवा कहती हुई अपने कमरे की जानिब बढ़ गई, जबकि शहरों सर हिलाता हुआ लाउंज में बैठ गया। फिर जब तक फरवा लौटी, वो रिमोट के जरिए टीवी से शुगल करता रहा। चलो चलें, फरवा ने कहा तो वो उठकर उसके साथ हो लिया। शहरी, एक बात कहूँ? हाँ बोलो। तुम जिस कदर बिजनेस में इन्वॉल्व हो रहे हो, उसी कदर मुझसे दूर होते जा रहे हो। ये कैसे सोच लिया तुमने? वो हैरत से बोला। याद करो तो हम कितने रोज बाद इकट्ठे बाहर जा रहे हैं। चलो तुम ही बता दो, मुझे ठीक से याद नहीं। शायरी ने काफी देर सोचने के बाद शर्मिंदा से लहजे में कहा। पूरे 5 रोज बाद तुम मुझे कहीं लेकर जा रहे हो, वो शिकवे से भरपूर लहजे में बोली। अच्छा बाबा, सॉरी, मगर मैं आज तुम्हें ऐसी कंपनी दूंगा कि तुम्हारे तमाम गिले शिकवे दूर हो जाएंगे। पहले तो ये बताओ, मेरे बिजनेस की कामयाबी की खुशी में कौन सा गिफ्ट लोगी? शहरी ने उसकी नाराजगी दूर करने के लिए खुशगवार मूड में कहा। जौन सा भी दिलवा दो, ये तो तुम पर डिपेंड करता है कि तुम क्या देना चाहते हो, फरवा ने लहजे में हल्की सी खुशी लिए हुए कहा। तो फिर मैं तुम्हें आज वो तोहफा देता हूँ जो मेरे हिसाब से बहुत कीमती और अनमोल है, और जिसकी सिर्फ और सिर्फ तुम ही हकदार हो। शहरी के लहजे में जोश नुमाया था। ऐसा कौन सा गिफ्ट है जो सिर्फ मेरे लिए है? उसने तजस्सुस भरे लहजे में पूछा। है बस इंतजार करो, अभी कुछ ही देर में मालूम पड़ जाएगा। वो बाजार पहुंच चुके थे। शहरी ने एक जगह गाड़ी पार्क करते हुए कहा। फरवा मुसलसल तजस्सुस में थी कि शहरी उसे क्या सरप्राइज गिफ्ट देने वाला है जो स्पेशल उसके लिए है, और फिर उसका तमाम तजस्सुस खाक में मिल गया जब शहरी ने अपने हाथों से उसके गले में डायमंड का खूबसूरत हार पहनाया। वो बज़ाहिर शहरी के सामने खुशी का इजहार कर रही थी, मगर असल में उसका दिल इस गिफ्ट से खुश नहीं था। वो कुछ अनहोनी चीज जो चाहे मामूली ही होती, मगर उसमें प्यार का इजहार खुलकर होता हुआ महसूस होता चाहती थी। शहरोज ने कहा था कि वो ऐसा गिफ्ट देने वाला है जो बहुत अनमोल है, जिसकी सिर्फ और सिर्फ मैं हकदार हूँ। मगर ये तो दौलत के लिहाज से कीमती था, और शहरी को कम से कम ये तो मालूम था कि मैं ज्वेलरी बहुत कम पहनती हूँ। फिर भी उसने वो चीज कीमती और अनमोल गर्दानी जो मेरे इस्तेमाल में बहुत कम आती है, या मेरी नजर में उसकी कोई वक़्त नहीं। चलो चलें, सब लोग किस तरह तुम्हें घूर कर देख रहे हैं, कहीं किसी की नजर ही न लग जाए। ये नेकलेस पहनकर तुम खूबसूरत भी तो बहुत दिखाई दे रही हो, शायरी ने उसे छेड़ते हुए कहा तो वो मुस्कुराती हुई वहां से चल दी। फिर वो लॉन्ग ड्राइव पर निकल खड़े हुए। फरवा काफी खामोश खामोश थी। वो गुमसुम सी बाहर के नजारों में खोई हुई सोच रही थी कि शहरी बिजनेस में किस कदर बिजी रहने लगा है और उसे किस कदर कम वक्त देता है। अगर शादी के बाद भी इसकी यही रूटीन रही तो वो बोर होकर रह जाएगी। जब से आज़िब घर छोड़कर गया है, मैं तुम्हें यूं ही बुझी बुझी और खोई खोई सी देख रहा हूँ, शहरी ने उसे खामोश देखकर कहा तो वो तड़प कर रह गई। एक और गलत अंदाजा, आज़िब के जाने के बाद से तुम मुझसे मिले ही कितनी बार हो? वो उससे पूछना चाह रही थी, मगर खामोश ही रही। असल में वो निकला ही एहसान फरामोश। अम्मा की एक मामूली ख्वाहिश को पूरा करने की बजाय घर छोड़कर चला गया। ये भी ना सोचा कि हम लोगों के बचपन से उस पर कितने एहसानात हैं, और तो और वो जॉब भी उस कंपनी में कर रहा है जो हमारी सबसे बड़ी हरीफ है। जितना नुकसान उसके जॉब करने के बाद से उसकी कंपनी ने हमें पहुंचाया है, पहले कभी नहीं हुआ। मगर मैंने भी 6 माह में सबको नाकों चने चबवा दिए हैं, शहरोज ने फखिया लहजे में कहा।
شہری تم مجھے گھمانے لائے ہو کہ میرا دل جلانے، فروا نے خفگی سے کہا تو شہروز کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ تو تم سے عازب کی ہار برداشت نہیں ہو پا رہی؟ شہری میں اس ٹاپک پر بات نہیں کرنا چاہتی، وہ چیخنے کے سے انداز میں بولی۔ کیوں؟ آخر کیا وجہ ہے؟ شہری نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ عازب بزدل تھا، اس لیے مما کو تڑپتے روتے چھوڑ کر چلا گیا۔ اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ مما جو اسے اپنا حقیقی بیٹا سمجھنے لگی تھیں کیسے اس کے بغیر رہیں گی۔ وہ شروع ہی سے اپنے اوپر ہونے والی ہر زیادتی پر سہم کر بھاگ جانے والا تھا، اور اب کی بار تو ایسا بھاگا کہ واپسی کا اس نے کوئی راستہ ہی نہ چھوڑا۔ تم کہہ رہے ہو کہ مجھ سے اس کی ہار برداشت نہیں ہو پا رہی، مگر وہ تو ہمیشہ سے ہی ہارا ہوا تھا۔ میں نے زندگی میں اسے کبھی جیتتے نہیں دیکھا، فروا نے پھاڑ کھانے والے لہجے میں کہا۔ شہروز کے اندر اطمینان کی لہر سی اتر گئی۔ عازب کے لیے فروا کے اندر ابلتے لاوے نے اسے سکون بخشا تھا۔ اچھا چھوڑو ان باتوں کو، یہ بتاؤ تمہارا بی سی ایس کا رزلٹ کب آؤٹ ہو رہا ہے؟ شہری نے اس کا بگڑتا موڈ دیکھ کر موضوع چینج کرتے ہوئے کہا۔ بس کچھ ہی دنوں میں آ رہا ہے۔ اس کے بعد کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ ایم سی ایس کروں گی، اور کیا کرنا ہے؟ تم نے کون سا جاب کرنی ہے جو اتنے جھنجٹوں میں پڑ رہی ہو؟ شہری نے ناگواری سے کہا۔ تعلیم جاب کے لیے ہی تو حاصل نہیں کی جاتی، یہ شخصیت میں نکھار بھی تو لاتی ہے، وہ قدرے حیرت سے بولی۔ تم پہلے ہی بہت نکھری ہوئی ہو، رہنے دو اور نکھار لانے کو۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا، آخر تمہیں کیوں اعتراض ہے میری پڑھائی پر؟ وہ الجھے لہجے میں بولی۔ بھائی اگر تم یوں ہی پڑھتی رہو گی تو میرے بچوں کی ماں کیسے بنو گی؟ شہروز نے شرارتی لہجے میں کہا تو وہ سٹ پٹا کر رہ گئی۔ منہ دھوئے رکھو، ابھی کم از کم میں 2 سال تمہارے ہاتھ نہیں آنے والی، وہ ہاتھ نچا کر بولی۔ ابھی اور کتنا میرے ضبط کا امتحان لوگی؟ ظالم کب وہ دن آئے گا جب تم دلہن بنی میرے سامنے بیٹھی ہوگی اور میں تمہارے حسن میں کھو کر اپنے دل کی تمام حسرتیں سنوائی کے لیے تمہارے حضور پیش کر رہا ہوں گا، شاعری نے حسرت بھرے لہجے میں کہا۔ اب واپس چلو، کافی اندھیرا ہو رہا ہے اور ہم دور بھی کافی نکل آئے ہیں۔ فروا سے کوئی اور بات نہ بنی تو اسے واپس جانے کی سوجی۔ ہاں واقعی کافی تاریکی پھیل رہی ہے، شہری نے گاڑی واپسی کے راستے پر ڈالتے ہوئے کہا۔ پھر جب وہ دوبارہ شہر میں پہنچے تو ڈنر کا ٹائم ہو رہا تھا۔ شہری اسے لیے 5 اسٹار ہوٹل میں گھس گیا اور اس سے پوچھے بغیر ٹیبل طرح طرح کے کھانوں سے بھر دی۔ اس نے بمشکل تھوڑا سا کھایا، وہ بھی اس لیے کہ شہری ناراض نہ ہو کہ میں نے اتنے پیار سے تمہارے لیے یہ سب آرڈر کیا تھا اور تم نے چکھا بھی نہیں۔ کھانے کے بعد اس نے آئس کریم کی فرمائش کی تو بھی شہری نے تکلف سے کام لیتے ہوئے طرح طرح کے فلیوروں سے ٹیبل بھر دی، مگر اورنج فلیور نہ پا کر فروا کو شدید مایوسی ہوئی۔ وہ جانتی تھی کہ اورنج فلیور شہری کو پسند نہیں تھا، اس لیے اس نے نہیں منگوایا، مگر شہری کو یہ تو معلوم تھا کہ میں اورنج فلیور بڑے شوق سے کھاتی ہوں۔ افسوس کی بات یہی تھی کہ شہری نے اس کی پسند کو اہمیت نہیں دی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ فروا نے آئس کریم بھی اتنی رغبت سے نہیں کھائی۔ تقریباً رات 11 بجے وہ گھر واپس آئے۔ سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں سونے کے لیے جا چکے تھے، اس لیے فروا بھی شہری کو گڈ نائٹ کہہ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ ڈائمنڈ کا نیکلس اس نے پرس سے نکال کر الماری میں رکھ دیا۔ اسی وقت اس کی نظر الماری میں پڑی ہوئی اس بک پر پڑی جو عازب نے اسے گفٹ کی تھی۔ اسے اس وقت نیکلس سے زیادہ وہ بک قیمتی لگ رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ عازب کو کیسے پتا چلا کہ میں ڈاکٹر محمد یونس بٹ کی کتابیں بڑے شوق سے پڑھتی ہوں۔ پھر وہ غیر ارادی طور پر شہروز اور عازب کے ساتھ اپنے گزرے دنوں کا موازنہ کرنے لگی۔ آج میں تمہیں اس طرح کی ٹریٹ دیتا ہوں کہ تمام عمر یاد کرو گی۔ اسے عازب کا کہا ہوا یہ جملہ یاد آیا اور پھر چوری کے امرود اور کنو توڑنے کے بعد مالک کے ڈر سے بھاگنے جیسی خوبصورت یادیں اسے مسکرانے پر مجبور کر گئیں۔
مروہ کے اسکول میں تقسیم انعامات کی تقریب میں جانا اور واپسی پر ایک نان 5 اسٹار ہوٹل میں کھانا کھانا اور ایک چھوٹی سی دکان سے آئس کریم کھانا شہروز کے ساتھ 5 اسٹار ہوٹل میں کھانے سے زیادہ خوشگوار محسوس ہو رہا تھا۔ آزب کی چند دن کی دوری نے اسے ابھی یہ باور کرایا تھا کہ شہروز نے اپنی روٹین نہیں بدلی، بلکہ آزب اس کی زندگی سے چلا گیا، جس کی وجہ سے وہ خود کو کافی تنہا محسوس کر رہی ہے۔ Please like, share, subscribe and press the bell icon.